بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے. دوستو, جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی سیکنڈ لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ میں نے اپنے دوست رحمت علی کو جو بلوٹوتھ سیلف سٹک ہے وہ آرڈر کر کے منگوائی تھی, تو آج اس کی انباکسنگ کریں گے. اس کی انباکسنگ کی جو ویڈیو ہے وہ تو بھائی رحمت کے چینل پہ آئے گی, لیکن میں نے اس کی تھوڑی سی ہیلپ کرنی ہے. اس نے مجھے کہا تھا کہ یار پلیز میری ہیلپ کرنا تھوڑی سی انباکسنگ میں, تو آج میں اس کے پاس جا رہا ہوں کھیتوں میں, وہاں پہ اس کی انباکسنگ کریں گے. آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں, کھیتوں میں پہنچ چکا ہوں, بس تھوڑے سے فاصلے پہ بھائی رحمت اس طرف ہے, تھوڑا سا آگے. یہ باجرہ کی غالباً فصل ہے, تو ابھی آگے چلتے ہیں دوست کے پاس. سو فرینڈز, کافی زیادہ سفر پیدل طے کرنے کے بعد فائنلی میں رحمت بھائی کے کھیتوں میں پہنچ چکا ہوں. وہ تھوڑا سا آگے ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں, تو تھوڑی دیر بعد ہم انباکسنگ کریں گے. آگے چلتے ہیں تھوڑا سا دوست کے پاس. فرینڈز, آپ بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں جو سردیوں والی مکئی کی فصل تھی وہ لوگوں نے یعنی کہ چھلیاں وغیرہ توڑ لی ہیں, تو باہر دھوپ میں ان کو خشک کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. یہ باہر ٹبوں کے اوپر یا مختلف جگہ پہ لوگوں نے یعنی کہ مکئی کو خشک کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں. فرینڈز یہ دیکھیے کتنا پیارا منظر ہے, ویری بیوٹیفل. ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. وہ دور دور تک جہاں تک نظر جا رہی ہے مکئی ہے. اسی مکئی کے پاپ کارن وغیرہ بنتے ہیں جو کہ شہروں میں لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں. ماشاءاللہ بہت پیارے لگ رہی ہیں. یہ تمام چھلیاں جو ہیں یہ تقریباً خشک ہو چکی ہیں, تو چلتے ہیں دوست کے پاس اور آج کی ویڈیو کا وہیں جا کے اینڈ کریں گے. سو فائنلی فرینڈز, میں اپنے دوست کے پاس پہنچ چکا ہوں. وہ سامنے ایک پہاڑ نما ٹبے کے اوپر کھڑا ہے, تو اس کی آج ہم جو سیلفی سٹک ہے انباکسنگ کریں گے. پہاڑوں والا منظر ہے یہ, دیکھیے وہ سامنے رہا دوست. سو فرینڈز, یہ دوست میرا آ چکا ہے. کیا حال ہے جناب؟ سیلفی سٹک لے آئے؟ ہاں, یہ ہمارا وہ پارسل ہے, تو ابھی ہم اس کی انباکسنگ کریں گے. انباکسنگ کی ویڈیو آپ کو رحمت بھائی کے چینل پہ ملے گی. سو فرینڈز, ابھی ہم انباکسنگ کی ویڈیو جو رحمت بھائی کے لیے بنانی ہے وہ سٹارٹ کرنے لگے ہیں, اور جو یہ ویڈیو ہے اس کا اینڈ کرتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجئے, اور جو رحمت بھائی کے چینل کا لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, اس کو بھی سبسکرائب کیجئے. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, کسی بہتر ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجئے. اوکے, اللہ حافظ.